प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग हो रही है। इसकी सीडी के लिए करामत रिकॉर्डिंग सेंटर से राब्ता करें। बलगल अला बे कमाले कशफत जा बे जमाले कशफत जा बे जमाले हसुनत जमी ओफ़िसाले हसुनत जमी ओफ़िसाले सल्लू अलै हे वाले सल्लू अलै हे वाले। ये जुमला कम से कम ये जो मैं बाद में पढ़ रहा हूँ सल्लू अलैहि व आलिही आप भी मेरे साथ थोड़ा गुनगुना लें ताकि हिम्मत हौसला अफजाई हो जाए हमारी। सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही। अब जरा मोहब्बत के साथ सब लोग बोले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह आप समाअत करें, अगर बोलकर समाअत करेंगे तो बहुत मजा आएगा। मैं पहुंचा रहा हूँ भाई इसराइल भाई जी समाअत करें। तो शम्मे रिसालत है या रसूल अल्लाह, तो शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवारा, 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 तो शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना, तुमा है नबुव्वत है तुमा है नबुव्वत है तुमा है नबुव्वत है तुमा है नबुव्वत है ए जलवे नारे तकबीर नारे रिसालत कलामे हुजूर मुफ्ती आजम हिंद फैजाने आला हजरत उर्स मुकद्दस हजरत बलखी शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह। जरा मोहब्बत से कहिए, जरा और मोहब्बत से कहिए। तो शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना, तो माहे नबुवत है ए जलवे जानाना, तो शम्मे रिसालत है आलम तेरा परवाना, तो माहे नबुवत है ए जलवे जानाना, ए जलवे जानाना, ए जलवे जानाना, खाते हैं तेरे तर का। अब जितने लोग मेरे नबी का खाते हैं उन्हीं का हाथ उठेगा। खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, खाते हैं तेरे दर का, पीते हैं तेरे दर का, पान
पानी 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 है तेरा पाने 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 है तेरा पाने पाने है तेरा पाने पाने है तेरा पाने दाना है तेरा दाना तो शमे रिसालत है आलम तेरा परवाना तो माह नबूवत है ए जलव जाना اللہ سلامت رکھے آپ تمام حضرات کو اللہ اس نوجوان کو سلامت رکھے شادی ہوئی آپ کی بھائی نہیں ہوئی ہے اللہ خوبصورت بیوی اور نیک خصلت بیوی عطا فرمائے اللہ سلامت رکھے آپ تمام حضرات کو اچھا آپ لوگ میری نظروں سے دور نہیں ہیں میں دیکھ رہا ہوں ذرا آپ بھی محبت سے بول دیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اب حضور مفتی اعظم ہند کے نام پر اور ایک ہاتھ اعلیٰ حضرت کے نام پر فضا میں لہرائے کہہ دیں سبحان اللہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا اور سنگ در جانا پر کرتا ہوں جب سائے سنگ در جانا پر کرتا ہوں جب سائے سنگ در جانا پر کرتا ہوں جب سائے سجدہ نہ سمجھ نجدے سجدہ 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 نہ سمجھ نجدے سجدہ نہ سمجھ نجدے سر دیتا ہوں نظرانا تو شمع رسالت ہے وہ کمیٹی نظر نہیں آ رہی ہے مجھے جو اس سے پہلے سال تھی بہرحال انشاءاللہ بن جائے گی اللہ سلامت رکھے اب تمام حضرات کو حضور بلخی شاہ علیہ رحمہ سے کتنے لوگوں کو محبت ہے ذرا محبت کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ سنیں گے بلخی شاہ کے سامنے سنیں گے اچھا انشاءاللہ پڑھیں گے پہلے نعتیہ شعر سنیں آپ نے تو ماہ نبوت ہے اے جلوے جانانا اے جلوے جانانا محبت کے ساتھ درش پر اللہم صلی اللہ محمد بارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اشعار پہنچا رہا ہوں میں اگر آپ کے دلوں کو چھو جائے ایک ایک مصرع تو اپنی دعاؤں سے نواز دیں گے انشاءاللہ اجازت ہے اجازت ہے تو ذرا سب لوگ محبت سے بولیں سبحان اللہ ہیلو ہیلو تھوڑا سا اور ایک کو بڑھائیے بھائی ایک کو بڑھائیے ایک کو بڑھائیے ہیلو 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 ٹھیک ہے اللہ سلامت رکھے پہنچا رہا ہوں مطلب ملاحظہ کریں آپ ہم جانے تمنا ہم جانے تمنا ہم جانے تمنا ہم جانے تمنا جانے جا ہم جانے تمنا جانے جا ہم جانے
تمہیں نہ جانے جا ہم جانے تمہیں نہ جانے جا جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں. سب لوگ ہاتھوں کا فضا میں لہ رہے ہیں, جس طرح آپ سنتے ہیں اسی طرح سنیں, ہاتھوں کو جھنڈا بنائیں. ہم جانے تمہیں نہ جانے جا ہم جانے تمہیں نہ جانے جا جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں. وہ دل میں جگر میں رہتے ہیں آنکھوں میں ہماری رہتے ہیں آنکھوں میں ہماری رہتے ہیں. ہم جانے تمہیں نہ جانے جا جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں. کہ قرآن ان کو تاہا کا قرآن ان کو تاہا کا قرآن ان کو تاہا کا یاسین کہا یاسین کہا یاسین کہا کیا کیا نہ کہا یاسین کہا کیا کیا نہ کہا قرآن ان کو تاہا کہا یاسین کہا کیا کیا نہ کہا. ہم عشق ہم عشق انہیں سے ہم عشق انہیں سے ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں سب عشق انہیں سے کرتے ہیں ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں. ہر وقت انہیں پہ مرتے ہیں ہر وقت انہیں پہ مرتے ہیں ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں ہر وقت انہیں پہ مرتے ہیں. کہ ان کو بھی ہے ہم سے پیار بہت ان کو بھی ہے ہم سے پیار بہت ان کو بھی ہے ہم سے پیار بہت جب درد ہمارا سنتے ہیں جب درد ہمارا سنتے ہیں ان کو بھی ہے ہم سے پیار بہت جب درد ہمارا سنتے ہیں اس طرح وہ غم میں روتے ہیں. یہ ہے میرے نبی کا پیار. اب آپ کا پیار دیکھنا ہے, ذرا مسکرا کر بولیں سبحان اللہ. ان کا بھی ہے ہم سے پیار بہت جب درد ہمارا سنتے ہیں اس طرح وہ غم میں روتے ہیں اس طرح وہ غم میں روتے ہیں. اشکوں کے دریے بہتے ہیں اس طرح وہ غم میں روتے ہیں اشکوں کے دریے بہتے ہیں. ہم جانے تمہیں نہ جانے جا جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں. اب حضرات زندہ باد زندہ باد. میں تو ابھی صرف آپ کو گرم کر رہا ہوں.
انشاءاللہ بھی تو کلام اور پڑھوں گا, ذرا مسکرا کر بولیں سبحان اللہ. اب ایک شعر اگر علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, میں ان حضرات کی دعائیں لیتے ہوئے ان کے توسل سے اب تک پہنچا رہا ہوں. اگر شعر دلوں کو چھو جائے تو اپنی دعاؤں سے نواز دیجیے گا, ذرا مسکرا کر کہہ دیں سبحان اللہ. اسرائیل بھائی اگر شاعری ہوئی ہے انشاءاللہ تو آپ دعا سے ضرور نوازیں گے. میں شعر پہنچا رہا ہوں. محبوب بہے مطلوب بہے محبوب بہے مطلوب بہے محبوب بہے مطلوب بہے مقصود بہے مقصود بہے مقصود بہے معشوق بہے مقصود بہے معشوق بہے محبوب بہے مطلوب بہے مقصود بہے معشوق بہے. محبوب بہے مطلوب بہے مقصود بہے معشوق بہے ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں سب عشق انہیں. جتنے لوگ محبت کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں. سب عشق انہیں سے کرتے ہیں ہر وقت انہیں پہ مرتے ہیں ہم عشق انہیں سے کرتے ہیں ہر وقت انہیں پہ مرتے ہیں ہم جانے تمنا نہ جانے جان جنہیں جانے ایمان کہتے ہیں اور رخ جن کا ہے مثل شمس و قمر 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 لب جن کے ہیں مثل سرخ گلاب لب جن کے ہیں مثل سرخ گلاب دندان لگے دندان لگے دندان لگے دندان لگے ہیرے موتی دندان لگے دندان لگے ہیرے موتی سرکار کبھی جو ہنستے ہیں دندان لگے ہیرے موتی سرکار کبھی جو ہنستے عشق محبت عظمت مصطفیٰ رفعت مصطفیٰ شان مصطفیٰ عرس حضرت بلخی شاہ رحمت اللہ علیہ ماشاءاللہ. ساغر بھائی دندان لگے ہیرے موتی وہ یار کبھی جو ہنستے ہیں دندان لگے دندان لگے ہیرے موتی سرکار کبھی جو ہنستے ہیں سرکار کبھی جو ہنستے ہیں سرکار کبھی جو ہنستے ہیں او بازار جہاں میں پہلے کچھ بازار جہاں میں پہلے کچھ قیمت نہ میری تھی ایسا گھر قیمت نہ میری تھی ایسا گھر یہ ان کی عطا یہ ان کی عطا یہ ان کی عطا ہے عطا ہی عطا یہ ان کی عطا
मुझसे ये उनकी अता है अब मुझसे। सब लोग महाबात करते हैं ये उनकी अता है अब मुझसे। सब लोग महाबात करते हैं हम जान तमन ना जाने जा जिन्हें जाने ईमान। कहते हैं हजरते बलखी शाह रहमतुल्लाह अलैह कितने लोग उनका सदका खाते हैं जरा अपने हाथ को उठाकर बताएं। अच्छा अगर लुटाने की